बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज मैं चाह रहा था कि हुकूमत ने जो हज के हवाले से जो नई पॉलिसी आई है, स्पेशली जो हज की जो इस दफ़ा ख़र्चा है वो मोर देन डबल हो गया। मतलब है कि 2 लाख के बजाय अभी तकरीबन 4,50,000 के करीब जो है इस दफ़ा हज पे अखराजात आएंगे। तो इस हवाले से वज़ारत मज़हबी उमूर ने तो हुकूमत को ये मशवरा दिया था कि जिस तरह पहले होता था कि हज पे सब्सिडी दी जाती थी, तो वज़ारत मज़हबी उमूर की तरफ से ये आया था कि तकरीबन 40 से लेकर 45,000 तक आप दे सकते हैं, सब्सिडी दे सकते हैं। पहले भी इस तरह होता था, क्योंकि टोटल ख़र्चा जो आर मैंने कहा तकरीबन 4,50,000 के राउंड अबाउट ये होगा। कुछ इलाकों से ज़्यादा भी हो सकता है। इसी तरह इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में ये बात हुकूमत लेके गई थी, तो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की तरफ से भी ये बात आ गई है कि हुकूमत अगर चाहे तो इस सिलसिले में वो सब्सिडी दे सकते हैं, लेकिन सब्सिडी ज़कात के फ़ंड से नहीं होनी चाहिए। बाकी हुकूमत अगर जो बाकी हुकूमत के साथ जो पैसे हैं वो दे सकते हैं। इससे पहले जितने भी हुकूमतें थी वो इस हवाले से हज पे सब्सिडी दिया करते थे। लेकिन एक सवाल है कि हज एक ज़ाती इबादत है, और कुरान शरीफ या हज के हवाले से जो बात है वो यही है कि जिसकी इस्तिताअत रखता है, जो इस्तिताअत रखता है उस पे हज फ़र्ज़ है। इसी हवाले से हमने कोशिश की कि मौलाना राहत हुसैन साहब JUI के सीनियर रहनुमा है, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के मेंबर रह चुके हैं, उनसे रब्ता किया। मौलाना साहब अस्सलाम वालेकुम। मौलाना साहब, ये बताइए कि वो जो कहते हैं ना रियासत मदीना में मदीना जाना मुश्किल लग रहा है, हज के अखराजात जो है वो काफ़ी हद तक बढ़ चुके हैं, और हुकूमत ने इस सिलसिले में जो सब्सिडी की बात हो रही थी वो सब्सिडी हुकूमत ने देने से मेरे ख़्याल में इनकार ही समझ ले। हालांकि वज़ारत मज़हबी उमूर ने भी कहा था और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की तरफ से ये बात आई थी। तो आप क्या कहना चाहते हैं इस सिलसिले में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। बात यह है कि मदीना रियासत की बात करने वाले मदीना रियासत के बनाने वाले का ये पैगाम भी सुन ले कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है कि आप उम्मत पे आसानी पैदा कर ले और उसको मुश्किल में न डाले, और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का भी फरमान है। तो अभी जो हज पॉलिसी के नबी उमूर ने खुद उनको ये पैगाम दिया है कि उस पर आप 43,000 तक सब्सिडी दे दे, और हुकूमत ने और कैबिनेट ने उससे इनकार किया और 4,37,000 या 4,50,000 रुपये कर दिया। तो इससे एक मिडिल क्लास के लोग जो मदीना मनौरा और मक्का मुअज़्ज़मा के ख्वाहिश रखते हैं उसके लिए एक बहुत बड़ा मुश्किल बना दिया है। दूसरी तरफ अगर हुकूमत ये कहें कि डॉलर दुनिया में ऊपर चला जा रहा है और पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की करेंसी की कीमत गिर रही है, तो ये भी हुकूमत की नाअहली है, और पिछले हुकूमतों ने सब्सिडी दे रखी थी, और इससे ये भी हुआ है कि रियाल भी बढ़ गया है। वहाँ पे बिल्डिंग जो मिलते हैं वो रियालों में मिलते हैं। तो यहाँ पे हमारे गवर्नमेंट वाले और हमारे पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म भीख मांगने के लिए तो वहाँ पे जा रहे हैं, सऊदी अरब से वो डॉलर भी दे रहे हैं, रियाल भी दे रहे हैं, दुनिया भी दे रही है बकौली गवर्नमेंट के। फिर क्या मुश्किल है कि वो लोगों को और मुसलमानों ने पाकिस्तान को मुश्किल में डाल रहे हैं। फिर ये एक मुकाबला है बाहर मुल्कों के अंदर जो नॉन मुस्लिम कंट्री है वो हज के मामले पे हज मुसलमानों को सब्सिडी देते हैं, जिस तरह हिंदुस्तान दे रहा है। और फिर ये एक अजीब सा फैसला है कि यहाँ से जो कादियानी लोग हिंदुस्तान जा रहे हैं तो उसको यहाँ के गवर्नमेंट सब्सिडी देते हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि ये अपना मजहबी त्यौहार मनाने के लिए वहाँ जाते हैं। तो अभी मुसलमानों के लिए हज का त्यौहार या उनका फरीज़ा अजीम फरीज़ा उसके लिए मुश्किल बनाया जा रहा है। तो ये हुकूमत की नाअहली के सिवा हम उसको क्या कह सकते हैं। हुकूमत सारे कौम इस पे नाला है और सारी कौम की एक मुश्किल में डाल दिया गया है। तो हुकूमत फौरन इस फैसले की नजरसानी कर ले और मुसलमानों ने पाकिस्तान को आसान बना दे। मौलाना साहब, एक और
امپورٹنٹ سوال، جس طرح میں نے شروع میں بھی کہا کہ حج جو ہے یہ ایک ذاتی عبادت ہے، اور جو استطاعت رکھتا ہے اس پہ حج فرض ہے، جو نہیں رکھتا ہے اس پہ فرض نہیں ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا عوام کے جو ٹیکسوں کا جو پیسہ ہے وہ اس قسم کے عبادات کے لیے اس کا استعمال کرنا جو ہے یہ شریعت کی روح سے، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ بات یہ ہے کہ پہلے گورنمنٹوں میں اس سوال کیوں نہیں اٹھایا گیا، اور جب اسلامی نجات کونسل ایک آئینی ادارہ ہے، وہ سفارشات مرتب کرتے ہیں، اس میں علماء بیٹھے ہیں، اس کے چیئرمین ایک زیرک بندہ ہے، اس میں سارے علماء کرام تشریف فرما ہیں، مختلف مکاتب فکر ہیں، وہ پھر کس طرح مطلب حکومت کو اس طرح سفارش کرتے ہیں کہ اس میں آپ سبسڈی دے دیں۔ اگر یہ ناجائز ہوتا تو پھر اسلامی نجات کونسل کس طرح ناجائز چیزوں کی سفارش کرتے ہیں؟ اس میں مسئلہ ہے کہ اس میں کوئی ناجائز کی بات نہیں ہوگی، اور بات یہ ہے کہ اصل مسئلہ جو ہے وہ حج ادا کرنا ہے۔ تو بینک کو جب سے پاکستان بنا ہے، لوگ حج پہ جاتے ہیں، اپنے یہ کماتے ہیں اور پھر اس پہ چلے جاتے ہیں۔ تو حکومت کو چاہیے کہ ان کے لیے آسانی پیدا کر لے، حکومت کی جتنی بساط ہو وہ اس میں اس کے ساتھ تعاون کر لے، اور جب مذہبی امور کی وزارت اس کو سفارش کر رہا ہے اور اس طرح اسلامی نجات کونسل اس کو سفارش کرتا ہے، تو پھر اس میں کون سی قباحت ہے کہ ہم یہ سوال اٹھائے کہ جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ اس لیے کہ اسلامی نجات کونسل ایک آئینی ادارہ ہے، وہ سفارشات مرتب کر کے شریعت کو دیکھتے ہیں، شریعت کے تعلیمات کو دیکھتے ہیں، تب وہ سفارشات حکومت کو دیتے ہیں۔ لہٰذا حکومت ابھی ایک اور مسئلے کی طرف لوگوں کو اس میں الجھ رہا ہے۔ حکومت بہت سارے ایسے مسائل ہیں جو شریعت سے بالکل منافی ہے، اسلام کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، اسلام کی بنیادی عقائد کو چھیڑ رہا ہے، تو اس میں یہ مسئلہ نہیں اٹھاتے۔ ابھی حج کے مسئلے پہ وہ یہ مسئلہ اٹھاتے ہیں۔ اسلامی نجات کونسل نے اس کو مشکل سے نکال دیا ہے، آئینی ادارہ ہے، اس کی سفارشات کو ماننا چاہیے۔ مولانا صاحب، ایک جس طرح آپ نے کہا کہ پچھلی حکومتوں میں اگر آپ دیکھیں پیپلز پارٹی کے دور میں خورشید شاہ صاحب تھے مذہبی امور کے وزیر، اور پھر یوسف صاحب تھے جو پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت تھی۔ اس دفعہ جو وزیر ہے قادری صاحب خود بھی ایک بڑے مذہبی شخصیت ہے اور بڑے مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ قادری صاحب حکومت کو کنونس کرنے میں ناکام ہوئے کہ جس طرح پچھلی حکومتیں سبسڈی دیا کرتے تھے تو اس حکومت کو بھی دینا چاہیے تھا؟ میرے خیال میں جب وہ وزارت مذہبی امور نے سفارش کی ہے تو پھر اس کا یہ مطلب ہے کہ اس نے اپنا رول تو پلے کیا ہے، اور اس نے اپنے پارٹی سے بالاتر ہو کر، پارٹی وابستگی سے بالاتر ہو کر اپنے ایک مذہبی روایت کو برقرار رکھا ہے۔ لیکن اگر کیبنٹ میں اس نے کوئی دفاع نہیں کی تو خربوزے کو دیکھ کر رنگ پکڑتا ہے، تو شاید اس پر کچھ دیکھیے کا غلبہ ہوگا۔ مولانا صاحب، آخری سوال، عام آدمی کو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ حج کے حوالے سے سر کہ جس کو استطاعت ہے ان کو کرنا چاہیے؟ ہمارے ہاں ایک روایت یہ بھی ہے کہ لوگ جو ہے زمینیں بھی بیچتے ہیں اپنے آپ کو، مطلب ہے کہ کافی فائنانشلی اگر اتنا نہیں ہے پھر بھی کوشش کرتے ہیں کہ خواہ جو ہے یہ حج ڈیفینیٹلی فرض تو ہے، تو اس سلسلے میں کہ عوام کو کیا کرنا چاہیے؟ عام آدمی کو آپ کیا مشورہ دیں گے جب یہ اخراجات اتنے بڑھ گئے ہیں؟ پہلے تو یہ ہے کہ عام آدمی کے لیے تو سہولت ہونی چاہیے، کیونکہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ سرمایہ دارانہ نظام یا سرمایہ دار کے تحفظ نہ کرے، بلکہ اسٹیٹ میں جو غریب لوگ ہیں، جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں، ان کی حفاظت کر لے، تو ان کی توقعات پر پورے اترے۔ چاہیے تو یہ ہے کہ غریب عوام اٹھ کھڑے ہو اس مسئلے کے خلاف، لیکن اگر پھر بھی نہیں مانیں گے تو پھر من پتہ علیہ سبیل، پھر حج ان لوگوں کے فرض ہے جو اس کی استطاعت اور توفیق رکھتے ہیں۔ جب وہ توفیق حکومت ختم کر رہی ہے تو اس گناہ میں حکومت شامل ہے، عوام پر کوئی گناہ نہیں۔
بہت شکریہ مولانا راحت حسین صاحب. ناظرین یہ تھے سینیٹر راحت حسین صاحب جو جماعت علماء اسلام کے سینئر رہنما ہیں. ان کی باتیں آپ نے سنی کہ وہ آخر میں یہ بھی کہا کہ حج جو ہے یہ استطاعت میں منحصر ہے. اچھا ہوتا اگر حکومت سبسڈی دیتی، لیکن پھر بھی آپ نے اپنی جیب کو دیکھنا ہے، اپنی پوزیشن کو دیکھنا ہے کہ آپ کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ آپ حج کریں، واپس آئے. اور موجودہ جو حالات ہیں، تو یہ اسی حوالے سے میں چاہ رہا تھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کروں حکومت کی پالیسی کے حوالے سے، حج کے اخراجات کے حوالے سے. تھینک یو ویری مچ.